کے نام ہونا ہے. یہ دو بات جلدی سی بات ہے کہ آج آپ مگر آپ نے سنی ہے, یہ سورت کا نام ہے, یہ ساری کی ساری دوران میں اللہ ہم سب کو بچائے.
اور ہم نے کبھی اس کا خیال نہیں کیا کہ وہ جنگ لیں گے اور جنگ بہت زیادہ سمجھا جیسے نظام کر رہے ہیں جیسے اس نے سمجھا اللہ نے بن گیا. اب اس کا آغاز کیا ہے اس پر آپ توجہ کر رہے ہیں کہ جن زمینوں پر ہم بدلیا بہن یا بدلیا لیتے ہیں اس کا تیسواں حصہ اور وہ زمینیں کہ جن پر بارش ہوتی ہے انہوں نے شہروں کی نہ کیوں بہ رہا ہے نہ کنویں کا پانی دیتے ہیں انہیں کوئی محنت نہیں ہے ان کو کتنا حصہ میرا بنتا ہے. یعنی آپ کو اللہ رب کو عزت جب گو گولی عطا فرمائی ہے تو شرم نہیں آتی پانچ گولی خدا کے رستے میں دیتے ہوئے. جو جواب نے تمہیں سنبھو گولی دی ہے اس کے نام کی بعد گولیاں اپنے ساتھیوں کو دی ہے تاکہ تمہاری آخرت بھی بنتا ہے اور تم دنیا کے اندر بھی اللہ کی نتیجہ حاصل کرو. اس طرح اس کا حکم ہے کہ یعنی انسان اس کے اندر کیا ہوتا ہے اس شخص کے اندر بیسواں حصہ دینا پڑتا ہے ہمارے علاقوں کی زمینوں پر جو پھل کی زمین ہے جہاں لہر ابھی تک نہیں پہنچی وہ پہاڑی علاقے ہیں اور جہاں پہاڑ کی زمین ہے جہاں سے بارش کی بارش ہے تو بنتا ہے محنت کے ساتھ بھاگ لے گا ان کا پیسہ. اور اگر کوئی شخص اسے نہیں نکالے گا اس کا سارا کلّا ایسا ہوگا گویا کہ وہ حرام کھا رہا ہے حرام کا وہ وجود کر رہا ہے بالکل حرام ہے. اگر اس کو جو سے تو غیروں کا مال کھا رہا ہے تو جب غیروں کا مال کھانا حرام ہے زکات کا ہو یا اجر کا ہو اس کے ہم مالک نہیں امین ہے. تو غریبوں کا مال ہم نے کھایا مسکینوں کا مال ہم نے کھایا غریبوں کا مال ہم نے کھایا فقراء کا مال ہم نے کھایا کافروں کا مال ہم نے کھایا یتیموں کا مال ہم نے کھایا مسکینوں کا مال ہم نے کھایا مجاہدین کا مال ہم نے کھایا علماء کا مال ہم نے کھایا طلباء کا مال ہم نے کھایا. جب یہ سارے حرام اندر ہے تو اس کی برباد سب سے زیادہ رکھا پھر بات کرے خدا قبول نہیں کرے. اس کا ہے کہ کیا ہے کہ اجابت کے دن سارے ہمارا حصہ نہیں دیا تمام لے گیا وہ لے جائے گا خالی جہنم میں جا رہا ہوگا. اللہ سے ڈر جاؤ جو شاید زمین و خبر تھا ایسا نہ کرو. ہمارے کو کہا لکھا عالمگیری بتاوا عالمگیری نے لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی شخص کے کھیت میں جو اجر کی زمین ہے وہاں شہد آ گیا مچھلوں نے شہروں کا چھکا بلایا آپ نے اس میں سے شہد نکالا شہر پر بھی اجر پھل میں عید ہے آپ اس شہر کو بھی کھا نہیں سکتے. اس بات کے لیے اجر والی زمین میں بیٹھ کر جائے کبھی بھی پر کا دینا پڑے گا. اب آپ غور کرنا ہم کہاں جا رہے ہیں اور جب سے ہم نے بھی اجر کا جواب کرنا پھیرا اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یہ ہوا وہ سچ میں جنت کر دیے کہ آپ اپنی طرف جتائے رہتے ہیں وہ اللہ کی طرف جا رہا ہے میں گاڑی کا چلا رہا ہزاروں کی بڑی گھر کے ہمارے پر ہے اور اگر آپ دیکھ لیتے ہیں وہ اس کا سچ ہے آپ دن لیتے ہیں وہ اس کا سچ ہے آپ زمین خریدتے ہیں وہ اس کا سچ ہے. جو سچ ہمارے پر کیے ہماری نے سب آبادی نے کہ ہم نے خدا کے اللہ تعالیٰ نے وہ سنا دیا ہے بچہ نے دنیا بات کی اللہ ہم خدا کے خبر سے اس طرح سے کام پہلے پہلے ادا کریں گے جب ہم
Yeah.